अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं आम टीवी। आज हमारे साथ ज़हूर अहमद कियानी साहब हैं और ये सीईओ हैं ऑटोमेशन ब्रेन के। अपना मुख्तसर तारुफ भी करवाइएगा और ये भी बताइएगा कि ये ऑटोमेशन ब्रेन क्या काम करता है। देखिए जी, मेरा नाम ज़हूर अहमद कियानी है और मैं फाउंडर एंड सीईओ हूँ ऑटोमेशन ब्रेन प्राइवेट लिमिटेड का। ऑटोमेशन ब्रेन प्राइवेट लिमिटेड इज़ वन ऑफ द लार्जेस्ट कंपनी इन पाकिस्तान, जो कि इंटरनेशनल मार्केट से स्टेट ऑफ द आर्ट और इनोवेटिव प्रोडक्ट्स को पाकिस्तान में लेके आती है और इसको फिर इंडस्ट्री में हम इंडस्ट्री को ऑटोमेट कर रहे हैं। तो ये बताइएगा कि आपके पास डिफरेंट, मैं देख रहा हूँ ये मशीन्स हैं, तो क्या आप वन बाय वन इन मशीन्स का इंट्रोडक्शन दे सकते हैं? जी बिल्कुल, थैंक यू वेरी मच। देखिए जी, ऑटोमेशन ब्रेन प्राइवेट लिमिटेड इज स्पेशलाइज्ड इन इंडस्ट्रियल कोडिंग, मार्किंग, इंस्पेक्शन, पैकेजिंग, serialization, track and trace and advanced kind of barcode and QR code solutions। तो इसमें हम अगर आपको सिंपल वर्ड में बता सकें तो पाकिस्तान में एक घर से शुरू हुआ जो छोटा कारखाना होता है उससे लेके हम मल्टी नेशनल लेवल पे तमाम तरह की मशीनरी हमारे पास मौजूद होती है, जिसमें एंट्री लेवल आ जाती है, उसके बाद मीडियम स्केल और लार्ज स्केल है। तो ऑटोमेशन ब्रांड कोडिंग मार्किंग में हम जो पाकिस्तान में जिन ब्रांड्स को डील कर रहे हैं उसमें जर्मन ब्रांड्स हैं, इसके अलावा हमारे पास चाइना के भी स्टेट ऑफ द आर्ट ब्रांड्स हैं और चाइना के अलावा हमारे पास ताइवान और डिफरेंट कंट्रीज की मशीनरी होती है। हमारी टीम रिसर्च के लिए इंटरनेशनल मार्केट का विजिट करती है और वहाँ के जो इनोवेटिव ट्रेंड्स होते हैं, जो न्यू टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस होती हैं, उसको पाकिस्तान में लेके आते हैं ताकि पाकिस्तान की इंडस्ट्री जो है उस तरह की टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट कर सके और अडॉप्टेबिलिटी से पाकिस्तान की इंडस्ट्री फ्लरिश होती है, हमारी प्रोडक्ट्स की क्वालिटी बेहतर होती है और हमारी इंडस्ट्री की जो प्रोडक्टिविटी है वो बूस्ट हो रही होती है। बहुत खूब। पाकिस्तान के अंदर ऐसी ऑटोमेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत महसूस की जा रही थी एक लंबे अरसे से। आप हमें अब बताइए कि आपने अभी तक कौन सी प्रोडक्ट्स जो हैं जिन पे काम किया है और उनकी कारकर्दगी जो है वो कैसी है, वो उनके फंक्शंस क्या हैं, ये ज़रा थोड़ी सी डिटेल बताइएगा अपनी। देखिए, मैं आपका बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसमें मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि कारकर्दगी किसी भी इदारे की, स्पेशली इफ वी टॉक अबाउट सर्विस इंडस्ट्री, तो सबसे पहली चीज़ होती है बैकअप सपोर्ट और दूसरी जो बैकअप सपोर्ट होती है वो हमेशा पॉसिबल होती है आपकी अच्छी कैपेबल टीम के साथ। तो ऑटोमेशन ब्रांड की जो टीम है दैट इज द लार्जेस्ट टीम इन पाकिस्तान और हमारी जो टीम की रिसर्च एंड डेवलपमेंट है उस पर हमेशा हमारी टीम एक रिगरस एफर्ट्स करती रहती है। तो जो मशीनरी की आपने बात की है कि कौन सी मशीनरी पे हम काम कर रहे हैं, तो इसमें हमारा जो कोर प्रोडक्ट्स है वो इंडस्ट्रियल कोडिंग एंड मार्किंग की मशीनरी है, जिसमें लेजर टेक्नोलॉजी है, सीएजे टेक्नोलॉजी है, टीटीओ टेक्नोलॉजी है, थर्मल इंकजेट है और बहुत सारी एडिशनली और भी चीज़ें डेवलप हो रही हैं। अब इसमें मैं एक और चीज़ ऐड करना चाहूँ कि ऑटोमेशन ब्रांड आउट ऑफ द बॉक्स चीज़ों में काम ऐसे कर रही है कि हम सिर्फ मशीन सेल नहीं कर रहे बल्कि इनको इंडस्ट्रियल सॉफ्टवेयर के साथ इंटीग्रेट कर रहे हैं। हमारी मशीन एक हार्मनी में काम करती है जिससे इंडस्ट्रियल जो एफिशिएंसी भी बढ़ती है और आपकी इंडस्ट्री में जो डाउन टाइम्स होते हैं वो भी कंट्रोल होते हैं और एरर फ्री प्रिंटिंग आप कर सकते हैं अपनी प्रोडक्ट्स की। अब जो दूसरी हमारी लाइन आ जाती है वो इंस्पेक्शन की लाइन है, जिसमें हमारे पास एक्सरे मशीन्स हैं, कलर सॉर्टिंग मशीन्स हैं, मेटल डिटेक्टर्स हैं और डायनेमिक वेइंग स्केल्स हैं। ये तमाम मशीनरी एक ऐसी मशीनरी है जो मेक श्योर करती है कि आपकी प्रोडक्ट शेल्फ पे जाने से पहले, स्टोर्स पे जाने से पहले हर तरह के क्वालिटी, स्ट्रिक्ट क्वालिटी रेगुलेशन से गुजर के जाएं। तो इससे आपकी क्वालिटी, प्रोडक्ट की क्वालिटी जो है वो भी बेहतर होती है और आपकी मार्केट के अंदर सस्टेनेबल जो आपकी एक कंप्लायंस है वो भी मीट होता है और आपके स्टैंडर्ड भी मेंटेन रहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमें कुछ प्रोडक्ट का विजिट करा सकते हैं? जी मोस्ट वेलकम, आइए जी, हम आपको दिखाते हैं। आप इस तरफ से आइए। ओके। अगर आप यहाँ पे फोकस कर सकते हैं तो देखें ये जर्मन प्रोडक्ट है, जैसे मैंने आपसे अर्ज की इससे पहले। ये लाइविंगर ब्रांड है। दिस इज मेड इन जर्मनी, डिजाइन इन जर्मनी, असेंबल्ड इन जर्मनी एंड इम्पोर्ट फ्रॉम जर्मनी। तो ये पाकिस्तान में इस वक्त सबसे टॉप की मशीन है। इस मशीन की खूबी ये है कि ये ऑटो रीट्रैक हेड के साथ आती है। मेरे इंजीनियर यहाँ पे मेरे साथ मौजूद है और मैं अपने इंजीनियर से कहूँगा कि आपको एक हेड जो है, प्रिंट हेड बेसिकली इसकी एक ऐसी इसका पार्ट है जो कि एक कोर पार्ट की हैसियत रखता है जहाँ से ये मशीन प्रिंट डिलीवर कर रही होती है। तो आप इस मशीन को अगर देखेंगे तो इसका प्रिंट हेड जो है ये ऑटो रीट्रैक्टेबल है। ऑटो रीट्रैक्ट, या इसको सादा लफ्जों में आप कह सकते हैं कि ये रोबोटिक हेड है। तो पाकिस्तान का ये वाहिद प्रिंटर है जो रोबोटिक हेड के साथ यानी कि पाकिस्तान में सप्लाई हो रहा है
اور جب یہ آپ ابھی دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے اس کا جو یہ سسٹم ہوتا ہے ریٹرن بلاک یا گٹر بلاک اس کو کہتے ہیں، یہ آٹو ری ٹریک کر رہا ہوتا ہے. عموماً جو انڈسٹری میں آپ مشینری دیکھیں گے پاکستان میں، جو ایک ٹریڈیشنل یا کنونشنل مشینری ہے، اس میں یہ آٹو ری ٹریک کا فنکشن نہیں ہوتا. تو جب آٹو ری ٹریک کا فنکشن آتا ہے تو اس سے آپ کے ڈاؤن ٹائم سیو ہوتے ہیں، اس سے آپ کی ایفیشنسی بڑھتی ہے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ اپ ٹائم ملتا ہے. آپ جب مشین کو ایک شٹ ڈاؤن کرنے کے بعد دوبارہ نیکسٹ ڈے یا نیکسٹ 7 days یا نیکسٹ منتھ کے بعد یا ایون ایئرس کے بعد مشین کو آپ جب اس کو آن کریں گے، یہ سیملیسلی فلالیسلی مشین چلے گی. اور آپ کے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے یہ QR کوڈز آپ دیکھ سکتے ہیں، ویریبل ڈیٹا انفارمیشن، پھر بہت ایزی اور بہت ہی ٹچی جو ہے اس کا یوزر انٹرفیس ہے. یہ ایک اور اس کا یونیک فیچر یہ ہے کہ یہ ورلڈ میں ون اینڈ اونلی CIJ پرنٹر مینوفیکچرر ہے لائبنگر، جو ریمیننگ آپ کی آؤٹ پٹ دکھاتا ہے. اس میں انکس اور ڈفرینٹ سالوینٹ یوز ہو رہے ہوتے ہیں. تو اس میں بہت سارے یونیک فیچرز ہیں جو کہ باقی مشین میں نہیں آتے. اس مشین کو لگانے کے بعد آپ کاسٹ سیونگ بھی کریں گے، ٹائم کی سیونگ بھی کریں گے، آپ کو پیس آف مائنڈ ملے گا. اور اس کے علاوہ آپ کی انڈسٹری میں جو پروڈکٹ آپ اس سے مارک کر رہے ہوں گے اس کی کوالٹی سب سے ٹاپ پہ رہے گی. اس کی پرائس کتنی ہے؟ دیکھیں پرائس ڈفرینٹ پرائسز ہوتی ہیں ڈفرینٹ ماڈل کے حساب سے. جو مشین ہم ابھی آپ کو دکھا رہے ہیں اس کی ایک تو وارنٹی 2 years آتی ہے، میڈ ان جرمنی جو اس کی کوالٹی ہے. تو پرائس ایگزیبیشن میں ہم اسپیشل پرائس دے رہے ہیں 2 million دے رہے ہیں. ایگزیبیشن سے ہٹ کے عموماً یہ 2.5 million کی پرائس آفر ہوتی ہے. اینڈ دس از آلویز ڈیپینڈنٹ آن دا پروجیکٹ، نیچر آف پروجیکٹ. کہ اگر کوئی اسپیشل پروجیکٹ ہے تو اس میں اسپیشل پرائس نمبر آف مشین کے حساب سے دیکھی جا سکتی ہے. اس کے بعد آپ کو ایک اور دکھاتے ہیں کہ ہم اسٹیٹ آف دی آرٹ کی اب اس طرف آئیے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لائبنگر اسی کمپنی کا لائبنگر وی چیک ہے. وی چیک جو ہے وی این انسپیکشن کیمرا ہے جو کہ آپ کی پروڈکٹ کی کوالٹی کو مینٹین کر رہا ہوتا ہے. ان کیس آف ایرر ان دا پرنٹنگ، ان کیس یو ول بی فیسنگ ایرر ان دا پرنٹنگ، یہ فوری طور پہ سسٹم کو شٹ ڈاؤن کر دے گا. یہ انٹیگریٹ بھی ہو سکتا ہے مشین کے ساتھ، یا کنویئر کو اسٹاپ کر دے گا، یا آپ کو الارم دے سکتا ہے، یا کوئی اس کی LED لائٹ آن ہو جائے گی جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ دیر از سم تھنگ رانگ ود دا پرنٹنگ. اور یہ آپ انسانی آنکھ سے زیادہ ہائی اسپیڈ میں 400 پروڈکٹ پر منٹ میں جا کے یہ لائن کو اسٹاپ کر سکتے ہیں اور آپ کو بیپ دے سکتے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی مشینری ہے وہ بھی ہم آپ کو دکھانا چاہیں گے. تو اب ہم آپ کو ملواتے ہیں جی اپنے لیزر مارکنگ مشین کے ساتھ. یہ ڈکائی برانڈ ہے، دس از میڈ ان چائنا. ڈکائی کا 30 سال پرانا ایکسپیرینس ہے اس انڈسٹری میں، 30 سال سے مینوفیکچرنگ کر رہے ہیں کوڈنگ اینڈ مارکنگ مشینز کی. تو لیزر مشین ایک ایسی مشین ہے جو کہ آپ اسپیشل اپلیکیشن کے لیے استعمال کر سکتے ہیں جہاں پہ آپ کو پرماننٹ کوٹنگ چاہیے. اس میں کنزیومیبل یوز نہیں ہوتے، یہ انک فری ہے، سالوینٹ فری ہے، اور اس میں ڈاؤن ٹائم اور ٹربل کی ریشو بھی بہت کم ہے. ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں یہ پرنٹ کیسے کر رہی ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کلیئر کرسپ پرنٹ اس نے کیا، اور ساتھ QR کوڈ بھی پرنٹ کر سکتے ہیں آپ، ویریبل ڈیٹا پرنٹ کر سکتے ہیں. یو کین چینج دا فارمیٹ آف پرنٹنگ، یو کین یوز ڈفرنٹ ٹائپ آف فونٹس ود ویریبل انفارمیشن. آپ اس میں آٹو ڈیٹ ریئل ٹائم بھی اس میں ڈال سکتے ہیں، آٹو شفٹ کوڈ بھی ڈال سکتے ہیں. اس کی پرائس کی اگر بات کریں تو دیکھیں لیزر میں 4 قسم کی ٹیکنالوجیز ہوتی ہیں، CO2، فائبر، UV لیزر، پیکو سیکنڈ. تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں فائبر لیزر. تو فائبر لیزر کی ہماری اسٹارٹنگ پرائس 1.5 ملین ہے، اور آگے اس کے ویریئنٹس کے حساب سے یہ 10 ملین سے لے کے 15 ملین تک بھی ہوتا ہے. دین فائنل ہماری مشین جو ہے یہ ڈکائی کی اگین اسی برانڈ کا یہ تھرمل انکجٹ پرنٹر ہے، جو کہ ایک نیو لانچنگ ہے اس ایگزیبیشن میں ہماری. تھرمل انکجٹ پرنٹر جو ہوتا ہے اس کو TTO بھی کہتے ہیں، تھرمل ٹرانسفر اوور پرنٹنگ. یہ بھی ویریبل ڈیٹا پرنٹ کر سکتا ہے. دس از کمپلیٹلی ڈیجیٹل اینڈ کمپیوٹرائز سسٹم. اور یہ ایک جو پرائس کی آپ بات کر رہے ہیں تو پرائس میں سب سے بیسٹ کمپیٹیٹیو پرائس اس مشین کی مل سکتی ہے پاکستان میں، جس کی اسٹارٹنگ پرائس ہم 4.5 لاکھ پاکستان روپیز سے اسٹارٹ ہوتی ہے، اور یہ 10 لاکھ تک ڈفرینٹ اس میں ویریئنٹس آتے ہیں. اور ایک اور میں دکھانا چاہتا ہوں آپ کو جو ہمارا تھرمل انکجٹ ٹیکنالوجی ہے. تو یہ ابھی اس مشین کو ہم سیٹ اپ کر رہے ہیں. دس از تھرمل انکجٹ ٹیکنالوجی، TIJ بھی اس کو کہا جاتا ہے ان شارٹ. تھرمل انکجٹ ٹیکنالوجی جو ہے یہ ہائی ریزولوشن کوڈنگ کے لیے یوز ہونے والی ٹیکنالوجی ہوتی ہے. اس میں آپ 4 ہیڈز جو ہیں پرنٹ ہیڈ اس میں آپ فکس کر سکتے ہیں. 1 2 3 4 پرنٹ ہیڈ. یہ 4 پرنٹ ہیڈز میں ابھی ہم نے ڈفرنٹ کلر کی انک اس میں لگا رہے ہیں، جس میں یلو بھی ہوگی، وائٹ بھی ہوگی، بلیک بھی ہوگی، مے بی اس میں ریڈ بھی ابھی لگا رہے ہوں گے ہمارے انجینئرس.
تو یہ مشین ہائی سپیڈ ہوتی ہے، لائک اس کی جو سپیڈ ہے 79 QR کوڈز پر سیکنڈ. دس از الٹرا ہائی سپیڈ سسٹم. زبردست. تو ایک ہماری میڈ ان پاکستان کی طرف بھی آتے ہیں جی. دس از اے میڈ ان پاکستان انوویشن. یہ ایک اگین اسٹیٹ آف دی آرٹ سسٹم ہے جو کہ آٹومیشن رین پرائیویٹ لمیٹڈ کی ٹیم کا اپنا شاہکار ہے. یہ مشین الحمدللہ ہم پاکستان میں گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی سپلائی کر رہے ہیں، اور کچھ پاکستان کے ادارے ایسے ہیں جو اس کو استعمال کرتے ہیں آرٹیفیشل انسیمینیشن کے لیے. یہ اینیمل سائنس سے ریلیٹڈ مشین ہے. اینیمل سائنس میں یہ مشین باریک اسٹراز ہوتے ہیں جس کے اندر اینیمل کے سیمن کلیکٹ ہوتے ہیں، اس پہ ٹریک اور ٹریس سے ریلیٹڈ کوڈز پرنٹ کر سکتی ہے. اس مشین کی اگر آپ فنیشنگ دیکھیں، کوالٹی دیکھیں، تو یہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کو میٹ کرتی ہے. So these are the highlights about what automation brand is doing in the market. بہت بہت شکریہ. آپ نے عام ٹی وی کے ساتھ بات کی اور اپنی تمام مشینری جو ہے، جو آپ نے پروڈکٹس بنائی ہیں یا آپ نے امپورٹ کی ہیں، ان کی ڈیٹیلز دی. دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کر لیں. اگر آپ بزنس سے وابستہ ہیں، بزنس پروموشن کے لیے ویڈیوز بنوانا چاہتے ہیں، یا ای کامرس میں کوئی مسئلہ آ رہا ہے، اگر آپ ویب سائٹ بنوانا چاہتے ہیں یا کسی بھی قسم کی ایڈورٹائزمنٹ کرانا چاہ رہے ہیں، تو عام ٹی وی آپ کا بہترین انتخاب ہو سکتا ہے. نمبر سکرین پر موجود ہے، رابطہ کیجیے. اس کے ساتھ ہی راجہ پاکستانی کو اجازت دیجیے. اپنا، سارے پاکستان کا اور تمام انسانوں کا خیال رکھیے گا. رب رکھا پاکستان زندہ باد.